बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नवाज़ शरीफ की जो वापसी है उसके ऊपर बहुत सी बातें जो है वो की जा रही हैं। एक तबका ये भी कह रहा है कि नवाज़ शरीफ आखिरी वक्त पे अपनी वापसी जो है वो मौखर भी कर सकते हैं। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून की पूरे मुल्क में जो है वो तैयारियां जो है वो जारी हैं नवाज़ शरीफ की वापसी के हवाले से। और नून लीग का ये दावा है कि हम लाखों का मजमा जो है वो इकट्ठा करेंगे और ये जो 10 लाख का हदफ दिया हुआ है इसको पूरा किया जाएगा। मुल्क के दीगर हिस्सों की तरह रावलपिंडी इस्लामाबाद से भी जो काफ़िले हैं रैलियों की सूरत में 21 अक्टूबर को सुबह 10 बजे रवाना होंगे। कुछ काफ़िले जीटी रोड से जाएंगे, कुछ मोटरवे से जाएंगे। और ये दावा किया जा रहा है मुस्लिम लीग नून की जानब से कि जो हदफ हमें कारकुनों को लाने का दिया गया था उस हदफ से कहीं ज़्यादा लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराई है, लोग जाने को तैयार हैं और बसों की जो बुकिंग है वो बहुत ज़्यादा हो गई है। और ये भी दावा किया जा रहा है कि मुस्लिम लीग नून का जो गढ़ था रावलपिंडी वो एक मरतबा फिर जो है वो गढ़ बनेगा मुस्लिम लीग नून का। और हम जो है वो तमाम नशिस्तें जीत कर नवाज़ शरीफ को जो है वो पेश करेंगे और नवाज़ शरीफ इस मुल्क की किस्मत जो है वो बदलेगा। इस हवाले से हमने गुफ्तगू की मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हनीफ अब्बासी से और उनसे हमने पूछा कि किस तरह की तैयारियां हैं, शेड्यूल क्या है, नवाज़ शरीफ वापस आएगा या नहीं आएगा। और फिर जो नवाज़ शरीफ की तस्वीर के ऊपर स्याही मल दी गई और उसके ऊपर क्या वो रिएक्शन देंगे, और जिन लोगों ने ये किया क्या उनके ख़िलाफ़ कोई पर्चा दर्ज कराएंगे। और अभी पिंडी इस्लामाबाद में जो है वो क्या चल रहा है और क्या हनीफ अब्बासी ख़ुद दोबारा इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं या नहीं लड़ने जा रहे, इन तमाम इश्यूज़ के ऊपर हमने गुफ्तगू की है हनीफ अब्बासी से। आइए आपको वो गुफ्तगू दिखाते और सुनाते हैं। आप देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। इस वक्त हमारे साथ मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा साबिक़ मामले ख़ुसूसी हनीफ अब्बासी साहब मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून के जो कायद है नवाज़ शरीफ 21 अक्टूबर को वतन वापस तशरीफ़ ला रहे हैं, उन्हीं की तैयारियों के सिलसिले में हनीफ अब्बासी साहब भी आजकल दिन रात जो है वो मसरूफ़ हैं। किस तरह की तैयारियाँ हैं, शेड्यूल क्या है, कैसे रवानगी होगी और मुस्लिम लीग नून के कारकुनों में जोश व जज्बा कैसा पाया जाता है, इसके ऊपर बात करेंगे। हनीफ भाई साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त देने का। कैसी तैयारियाँ जी, क्या शेड्यूल है, कब रवाना होंगे? सबसे पहली बात तो ये है कि जी हमारी जो रवानगी है वो 21 अक्टूबर की सुबह 10 बजे हम यहाँ से रवाना होंगे। 8 बजे कारकुनान को हम टाइम दे रहे हैं और तमाम जो सूबाई उम्मीदवारान हैं हमारे वो अपने यहाँ कारकुनान को इकट्ठा करेंगे। ट्रांसपोर्टेशन का इंतज़ाम है। ये इंतज़ाम इसलिए किया गया है कि हम एक डिसिप्लिन के साथ और एक बाकायदा इज्तमाइयत के साथ अपने कायद का एक फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल करने के लिए 21 अक्टूबर को जा रहे हैं। और ये इस्तकबाल ऐसा इस्तकबाल होगा जो पाकिस्तान की 75 साल तारीख में नहीं होगा। इसको बड़े अच्छे तरीके से जो चीफ ऑर्गेनाइज़र हैं मरियम नवाज़ साहिबा वो इसको ऑर्गेनाइज़ कर रही हैं और पूरे पाकिस्तान के अंदर कमेटीज़ जो हैं वो बन गई हैं, कोऑर्डिनेटर्स बन गए हैं, निचली सतह के ऊपर लोग जो हैं वो मुतहरिक हो चुके हैं, मीटिंग्स हो रही हैं। जैसे मैंने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया था कि रावलपिंडी को हम दुल्हन की तरह सजाएंगे, तो अभी दिन भी काफ़ी हैं, लेकिन अगर आप फैज़ाबाद से लियाकतबाग तक जाएंगे तो आपको होर्डिंग्स ही नज़र आएंगे, स्टीमर्स नज़र आएंगे आपको इंशाल्लाह, और बैनर्स और जो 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 एक पॉलिटिकली इस्तकबाल करने के लिए रिक्वायर्ड मवाद है वो सारा आपको मरकजी मकाम के साथ क्या रखा है हमारा ये होगा कि सुबाई जितने हमारे हल्के होंगे वहाँ से बसेज वहाँ चली जाएंगी। तमाम लोगों की लिस्टें टेलीफोन नंबर के साथ हमारे पास पहुँच गई हैं। IJP रोड पे हम इकट्ठे होंगे, कैंटोनमेंट के लोग जो हैं वो सारे शाहरुख रोड पे इकट्ठे होंगे और ये सारा काफिला जाके हम मोटरवे पे दोनों हम मिल जाएंगे। ये फिर 100 क्रॉस कर जाएंगी बसेस। हमने 60 बसेस के दे दी हैं। सिर्फ पिंडी के 100 क्रॉस कर जी जी, यानी 60 सिटी की। इस्लामाबाद से मैं नहीं कुछ कह सकता। ये 60 तो हम सिटीज़ की आपको गिनवा देंगे और जो बाकी जो है अब कैंट कितना करता है वो मुझे इसका कोई इतराक नहीं है, लेकिन मैं मेरा ख्याल सिटी तक रहूँ तो बेहतर रहेगा। तो लोगों को अगर समझें कि लोगों की कितनी तादाद होगी, वो आप देखिए नहीं, लोगों में टारगेट बहुत कम मिला था, हमें PP का टारगेट 200 का मिला था। ठीक है, तो आप तो ये हर जो हमारा PP का उम्मीदवार है वो 500 की लिस्ट दे रहा है मुझे। और इसके अलावा जो खवातीन विंग है
800 لوگ 800 خواتین 1000 وہ ہیں، منورٹی علیحدہ ہے، سوشل میڈیا علیحدہ ہے، تمام وہ علیحدہ لسٹیں ہیں اور جو ان پیپلز کی لسٹوں میں موجود نہیں ہیں. اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو میرے ساتھ ایک قسم کا مثال دیتا ہوں، میں نہیں جانا چاہتے، وہ آپ کے ساتھ جانا چاہتے ہیں، تو میں ان کی لسٹیں بھی لے رہا ہوں، سب کی لسٹیں لے رہا ہوں، تاکہ ہم نے قائد کے استقبال کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی تخصیص نہیں رکھنی. ہم نے ان کا استقبال اس لیے نہیں کرنا کہ وہ ہمارے قائد، اس لیے پاکستان کی بقا جو ہے وہ میاں نواز شریف سے مشروط ہو گئی ہے. میاں نواز شریف کی آمد اس پاکستان کی ترقی کی مثال ہے، اس پاکستان کی سولیڈیرٹی کی مثال ہے، اس پاکستان کو پوری دنیا کے اندر دوبارہ روشناس کرانے کی مثال ہے. اور پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کا آنا، بے روزگاری کا خاتمہ کرنا، اس پاکستان سے پھر دہشت گردی، لا قانونیت کے جن نے جو ہے وہ بوتل سے باہر آیا اس کو اندر کرنا، اس پاکستان کے اندر وہ ممالک کو دوبارہ متوجہ کرنا جو سابقہ حکومت تھی، سابقہ سے مراد عمران خان کی حکومت تھی، جس نے ٹرکی کو ناراض کیا، جس نے چائنا کو ناراض کیا، جس نے یورپ کو ناراض کیا، جس نے مڈل ایسٹ کو ناراض کیا. یہ سارے لوگ جو ہے وہ میاں نواز شریف کی آمد کا انتظار کر رہے ہیں پاکستانی قوم کے ساتھ. اچھا، آپ نے بڑی محنت کی، ہم نے دیکھا جب شہباز شریف صاحب کی حکومت تھی، وہ تو آپ کا ایک ہوا کہ عدالت نے آپ کو کر دیا، لیکن اس کے باوجود آپ نے اسلام آباد میں زیادہ ترقیاتی کام جو ہے وہ کروایا. ہم نے اپنے آپ کو دیکھا، یہ بس سروس الگ الگ سے چل رہی، لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں. پنڈی نسبت وہاں پہ آپ نے زیادہ فوکس کیا، بڑے متحرک بھی آپ نظر آئے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو ایک ووٹ بینک کی بات کی جاتی ہے کہ ووٹ بینک کہا جاتا ہے کہ پنڈی اسلام آباد کا ووٹ بینک اب عمران خان کی طرف شفٹ ہو گیا، وہ واپس نون لیگ کی طرف آ گیا؟ دیکھیں اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے نا پاکستان کے اندر ہمیشہ جو ووٹ بینک ہوتا ہے وہ لیڈرشپ کا ہوتا ہے. ابھی آپ اسلام آباد کی جو بات کی، میں نے ایک اسٹیئرنگ کمیٹی پرائم منسٹر بنائی جب میں نے ایڈوائزرشپ سے جوائن کیا، اس کا مجھے ڈیولپمنٹ کا چیئرمین بنایا. ٹھیک ہے، میں نے وہاں پہ سیاسی طور پہ کوئی کام نہیں کیا کیونکہ وہ ہمارے لوکل جو لوگ تھے وہ سیاست کریں گے وہاں پہ. میری ڈیوٹی تھی، اب آپ اندازہ لگائیں 75 سالہ سی ڈی اے کی تاریخ، سی ڈی اے کی نہیں پاکستان کی تاریخ میں، سی ڈی اے تو نہیں بنا رہا، اور سی ڈی اے کی جب سے سی ڈی اے بنا ہے آپ دیکھیں جتنا کام 100 ارب سے زیادہ، اور وہ نظر آ رہا ہے. یہ اور قبل از وقت آئی جے پی روڈ کی مثال ہے، بھاراکوٹ کی مثال ہے، نیو مارگلا روڈ کی مثال ہے، 7th ایونیو کی مثال ہے، یہ جو راول ڈیم والا انٹرچینج ہے اس کی مثال ہے، گرین لائن ہے، بس ہے جو چلتی ہے آپ کی بلو لائن ہے جو آپ کی گلبرگ سے چلتی ہے، آپ کی اورنج لائن ہے جو 7 دن میں آ کے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے چلائی تھی ایئرپورٹ کے لیے. ابھی 160 بسیں تیار کھڑی ہیں، الیکٹرک بسز جو ابھی تک نہیں پہنچ سکی کیونکہ ہم نے اب حکومت میں نہیں ہے، تو موجودہ حکومت بے شک کیئر ٹیکر ہے، لیکن اس کو چاہیے کہ وہ جو 160 بسیں جو ہم نے 13 روٹس اپروو کیے تھے وہ منگوائیں اور منگوا کے اس کو چلائیں. یہ جو پروجیکٹ ہوتے ہیں یہ نیشن کا ایسٹ ہوتے ہیں، یہ کسی ایک شخص کا نہیں ہوتا. تو اس لیے میں گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے اس وہاں پہ تعمیر و ترقی کے مینار کھڑے کیے ہیں. لوگ اندھے نہیں ہیں، جو لوگ آج ٹھنڈی بسوں میں اور سردی میں گرم بسوں میں بیٹھ کے جائیں گے تو وہ تو 4-4.5 سال کا عمران کا دور بھی یاد کریں گے نا، جہاں پنجابی میں کہتے ہیں ککھ بھی نہیں پنے. ٹھیک ہے نا، تو یہ کمپیریزن لوگوں کو اب بہت شعور آ چکا ہوا ہے. اور جو آخری ہمارا ایک ایشو تھا راول پنڈی کا، آپ کو پتہ ہے راول پنڈی کے اندر نئے ہاسپٹلز بن گئے، راول پنڈی کے اندر کھیل کے میدان بن گئے، صفائی کا نظام آ گیا، بریجز بن گئے، ٹیکنیکل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ بن گیا. 1,60,000 لوگ میٹرو میں سفر کرتے ہیں آج الحمدللہ. ہمارے پانی کا ایشو تھا، وہ جاتے جاتے شہباز شریف صاحب نے اللہ کے فضل و کرم سے ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے 35 ارب روپیہ جو ہے وہ یہاں راول پنڈی کے لیے اپروو کیا، اور جس کا ٹینڈر ہو گیا ہوا ہے. اب نومبر کے شروع میں انشاءاللہ تعالیٰ یا مڈ میں وہ کام ایوارڈ ہو جائے گا. اس راول پنڈی کی جو ایک درینہ لوگوں کی خواہش تھی پانی کی کمی کی، وہ بھی ہم انشاءاللہ. اچھا، جاتے جاتے آخری 2 سوال یہ، ایک تو ہم نے دیکھا کہ آپ کے جو قائد ہیں ان کے کچھ ووٹنگ تصاویر لگی، کچھ شر پسندوں نے اس کے اوپر سیاہی پھینک دی، کیا ان کے خلاف کوئی کارروائی کریں گے؟ دوسرا ساتھ ہی اس کے سوال یہ لیں، گڑھ سمجھا جاتا تھا مسلم لیگ نون کا پنڈی کو، کیا وہ گڑھ اب دوبارہ آپ کے پاس آ رہا ہے؟ پہلی بات تو یہ بینر کا پھاڑنا، پوسٹر کا پھاڑنا، میں اپنے کارکنان کو کہتا ہوں تو یہ ہمیں نہ بتایا کریں.
ہم اور لگا دیں گے. ٹھیک ہے نا. میں نے آج صبح ہی کہا کہ جناب جہاں جہاں یہ پھاڑے انہوں نے یا رات کے اندھیرے میں پھاڑے, دن کے اندھیرے میں پھاڑے, مزہ آ جائے گا. ٹھیک ہے نا. اب ویڈیوز نکل سکتی ہیں ان کی جہاں جہاں سے انہوں نے پھاڑے ہیں, وہ ویڈیوز نکل سکتی ہیں, وہ پولیس اسٹیشن کو دی جا سکتی ہیں. لیکن ہم اس کام میں نہیں پڑنا چاہتے, ہم پولیٹیکل ورکر ہیں. پھاڑے اور لگائیں گے. اور دوسرا گڑھ والی بات, انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آنے والا الیکشن جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کا راولپنڈی شہر گڑھ ثابت ہوگا. بہت شکریہ جی, آپ نے گفتگو سنی نیف بھائی صاحب کی, اور انہوں نے یہ دعویٰ کر دیا کہ مسلم لیگ نون کا گڑھ ایک مرتبہ پھر راولپنڈی بنے گا, اور نواز شریف کو یہ تحفہ دیں گے جتنی راولپنڈی کی سیٹیں ہیں یہاں سے جیت کر, قومی اسمبلی کی بھی اور صوبائی اسمبلی کی. پورا خیال رکھیے. بہت شکریہ.